रहमान रहीम। आज मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को मुबारक हो, इसलिए कि इमरान खान साहब ने ये पटिशन फ़ाइल की थी जो कि पीडीएम की जमातों ने आते साथ ही पहला जो गलत काम किया था, अपने आप को एनआरओ दे के नैब लॉज़ की वो तरामीम कर दी थी जो पर्सन स्पेसिफ़िक थी और जो उनके मुकदमात को बेनिफिट दे सकती थी, और न सिर्फ उनको अपने मुकदमात के मफाद के लिए ये किया बल्कि इसमें उन्होंने अपने जो रेफरेंसेस थे, जो उनके इंक्वायरीज़ थी या इन्वेस्टिगेशन थी, उन सब को क्लोज़ डाउन करने के लिए ये नैब की तरामीम लेकर आए थे। आज एक लिहाज से एनआरओ ख़त्म हो गया। 2/1 से जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और एजाज़ुल एहसन साहब ने उस कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन को एक्सेप्ट किया और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने डिसेंटिंग नोट दिया। मैं उस फैसले के जो बेसिक पॉइंट्स हैं से वो आपके गोशगुजार करना चाहूँगा। एक सेक्शन 4 की जिन रेगुलेटरी बॉडीज़ गवर्नमेंट फंक्शनरीज़ के बारे में था कि वो बंदे इस नैब लॉ से नहीं, उनके ऊपर इसका इतलाक़ होगा जो कोई कलेक्टिव डिसीजंस करेंगे और किसी को बेशक बेनिफिट भी दे दें तो उनके ऊपर इसका इतलाक़ नहीं होगा। वो जो गवर्नमेंट या वो पब्लिक सर्वेंट्स या वो रेगुलेटरी बॉडीज़ के लोग जिन्होंने ये फ़ैसले अगर बदनीयती पे करेंगे, अगर वो करप्शन पे मुलव्विस होंगे तो उनके ख़िलाफ़ एक्शन हो सकता है। फिर दूसरी बात कि इस वक्त आर्टिकल 184(3) की प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं या नहीं हो सकती, उसके बारे में भी फ़ैसला दिया है कि आर्टिकल 9 की वायलेशन है, आर्टिकल 14 की वायलेशन है, आर्टिकल 19A की वायलेशन है, आर्टिकल 25 की जहां वायलेशन हो तो ये पब्लिक इम्पोर्टेंस का क्वेश्चन होता है। इसमें अख्तियार है सुप्रीम कोर्ट को अंडर आर्टिकल 184(3) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कि वो पटिशन को इंटरटेनेबल करें। नेक्स्ट जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, सेक्शन 5 में आपको याद होगा कि बेनामीदार की जो डेफिनेशन थी वो चेंज कर दी गई थी, तो लिहाजा वो जो ओरिजिनल पोजीशन थी उसको रेस्टोर कर दिया। और एक और बात थी कि 50 करोड़ से कम का कोई भी मुकदमा होगा, वो इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी स्टेज या किसी कोर्ट में रेफरेंस था, वो भी वापस हो गया था, उसको भी उन्होंने ख़त्म कर दिया और ओरिजिनल लॉ को रेस्टोर कर दिया। इसी तरह सेक्शन 9 बड़ा अहम था। सेक्शन 9 का सब सेक्शन 5 9A(5) जो था, एसेट्स बियॉन्ड मींस, जो एसेट्स बियॉन्ड मींस का इशू था उसको भी चेंज किया ओरिजिनल पोजीशन में, क्योंकि यहाँ इन्होंने लॉ को बदली कर दिया था और ये कह दिया था कि एसेट्स बियॉन्ड मींस अगर हैं भी तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अनटिल एंड अनलेस प्रोसिक्यूशन उसमें साबित करे कि जनाब ये करप्शन के पैसे हैं। हालांकि जब कोई शख्स की फ़र्ज़ करो प्रॉपर्टी या तनख्वाह या उसके जो नॉन सोर्सेज हैं वो हैं 1 करोड़ के, प्रॉपर्टी या वो एसेट्स बियॉन्ड मींस रखता है वो 50 करोड़ के, तो क्या उसका इम्पैक्ट आएगा? तो नेचुरली उससे पूछा जाएगा कि ये आप बताएं कि आपके पास ये एसेट्स कहाँ से आए हैं, तो लिहाजा वो भी ओरिजिनल लॉ को रेस्टोर कर दिया गया। इसी तरह मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी को भी उन्होंने उस लॉ को चेंज किया था और उसकी एक्सप्लेनेशन में भी उन्होंने चेंज किया था। बेसिकली वो फेक अकाउंट्स को मद्देनज़र रख के, ताकि वो कनेक्शन जो है वो मकसूद चपड़ासी का केस आपके सामने है या पापड़ वाले केसेस आपके सामने हैं, वो बेसिकली मकसद ये था कि वो उन केसेस से छुटकारा पा सकें, तो उसको भी ओरिजिनल पोजीशन में रेस्टोर कर दिया है। इसी तरह एक और अमेंडमेंट थी सेक्शन 14 की कि जो बारे सबूत की बात है, यानी प्रिजम्पशन ये थी कि वो जो ओनस टू प्रूव था, अगर किसी के पास एसेट्स बियॉन्ड मींस हैं या उसके पास इतने ज़राए और वसाइल नहीं हैं तो वो इतनी एसेट्स एंड प्रॉपर्टीज़ ले सके, लेकिन अगर उसके अकाउंट में पैसे ज़्यादा हैं या उसके पास प्रॉपर्टी ज़्यादा है तो उस हवाले से भी
بارے ثبوت اس پہ دے دیا گیا نیب اتھارٹیز پہ کہ وہ ثابت کریں گے کہ کس طرح اس نے کرپٹ پریکٹسز سے پیسے کمائے ہیں، لیکن وہ بھی چینج کر دیا گیا، یہ بارے ثبوت بھی تبدیل کر دیا گیا۔ اب وہ شخص بتائے گا کہ اس کے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے ہیں۔ اور ایک چیز اور بھی ہے، تو وہ تھا کہ آج فرض کرو انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے، آج کسی شخص کے اکاؤنٹ میں 1 کروڑ روپیہ ہے تو صرف اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آج سے ایک ہفتہ پہلے اگر اس کے اکاؤنٹ میں 1 بلین تھا تو وہ نہیں اس سے پوچھا جائے گا کہ کیسے اس نے بنائے اور کہاں سے آئے اور کہاں گئے۔ تو اس طرح کی بہت ساری ترامیم جو انہوں نے کی تھیں، کیونکہ جو قانون بنانے والے تھے وہ شریف فیملی کے وکیل تھے، لا منسٹر صاحب، اور جو قانون پاس کرنے والے تھے اسمبلی میں بیٹھے ہوئے وہ اشخاص تھے جن کے اپنے مقدمات تھے جو کرمنل کیسز یا وہ ریفرنس کی صورت میں چل رہے تھے یا انویسٹیگیشن کی صورت میں تھے یا انکوائری کی سٹیج پہ تھے، وہ سارے کے سارے وہ بینیفیشریز تھے۔ آج اس فیصلے کے بعد موسٹلی جو ہے نا وہ 95% جو امینڈڈ لا تھا اس کو ختم کر دیا گیا ہے اور اس کو اوریجنل پوزیشن میں ریسٹور کر دیا ہے، اور اس کو 7 دن کے اندر امپلیمنٹیشن کا بھی حکم دے دیا، یعنی جو عدالت میں کیس تھا وہ وہیں سے شروع ہو جائے گا۔ نیب کو پابند کر دیا وہ اس عدالت میں کیس بھیج دیں، جو ریفرنس اور انکوائری سٹیج پہ تھا اس کو وہیں سے شروع کر دیا گیا کہ اس پہ آپ انکوائری اور انویسٹیگیشن سٹارٹ کر دیں۔ یہ بیسک پوائنٹس تھے۔ اچھا شعیب شاہین صاحب، آج اس سے قبل بھی آرمی چیف نے احتساب کی بات کی تھی اور آج یہاں پر سپریم کورٹ میں گفتگو بھی ہو رہی تھی کہ ان کا احتساب کا نعرہ تھا ادھر یہ انہوں نے کیس چلایا ہے تو صرف سیاسی نظام سے افراد کو نکالنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کو اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ نیب کو بنانے کے لیے ایک ڈکٹیٹر نے بنا کر کیا تھا۔ دیکھیں نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ماضی میں بھی استعمال کیا گیا، آج بھی استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان کے خلاف، لیکن ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ نیب انڈیپینڈنٹلی وداؤٹ بینگ پریجوڈسڈ وہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کرے اور قانون قاعدے کے مطابق جس کے خلاف واقعی کوئی ایویڈنس ہو پروسیڈ کرے۔ اس کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال نہیں کیا جانا چاہیے۔ جہاں تک آپ نے چیف آف آرمی اسٹاف کی بات کی، اگر وہ کرپشن ختم کرنے کے لیے وہ چاہتے ہیں تو ہم ان سے یہ توقع رکھیں گے کہ سب سے پہلے سیلف اکاؤنٹیبلٹی شروع کریں، اپنے جرنیلوں سے، اپنی فوج کے لوگوں سے وہ احتساب شروع کریں تو لوگ ان کے اوپر اعتماد بھی کریں گے اور اس کا فائدہ ادارے کو بھی ہوگا اور ملک کو بھی ہوگا۔ چیف جسٹس صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں اب، کیونکہ 2-1 سے فیصلہ ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ نظر ثانی کی جب اپیل آئے گی تو یہ فیصلہ دوبارہ نظر ثانی کی اپیل صرف گورنمنٹ کر سکتی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی ریویو کی کوئی گنجائش موجود ہے، کیونکہ ویل ریزنڈ ججمنٹ اور آرڈر ہے۔ سر یہ شہباز شریف اور باقی سب کو رہا کر دیا گیا تھا عدالتوں کے ذریعے، کیا ان کو اب دوبارہ ان کے کیسز دوبارہ سے ان کو جو ہے دوبارہ دیکھیں اگر تو کوئی نیب لا کے تحت اگر رہا کیا گیا تھا تو وہ بالکل وہیں سے سٹارٹ ہوگا جہاں سے وہ ہوا تھا، لیکن اگر ایف آئی اے کے کیسز تھے اس کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ نواز شریف کے آنے کا مجھے ابھی بھی یقین نہیں ہے، اگر آپ کو یقین ہے تو بالکل آپ کر لیں، لیکن میں اس دن یقین کروں گا جس دن واقعی وہ یہاں آ جائیں گے، اور اگر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے 5 سال بعد اس کی پکی سیٹنگ ہے، اور پکی سیٹنگ کس سے کر کے آ رہے ہیں یہ وقت اور تاریخ بتائے گی۔ سر یہ بتائیے گا کہ اب تک کے جتنے فیصلے سپریم کورٹ سے آئے ہیں لگ رہا ہے ایسا رہا ہے کہ صرف سیاستدانوں کے خلاف آ رہے ہیں، سیاستدانوں کے علاوہ ملک میں اور کوئی نہیں ہے۔ دیکھیں کرپشن کوئی بھی کرے، سیاستدان کرے، کوئی جج کرے، کوئی جرنیل کرے، کوئی سول بیوروکریسی کا بندہ کرے، کوئی ملٹری بیوروکریسی کا بندہ کرے، سب کے خلاف سخت ترین احتساب ہونا چاہیے۔ تھینک یو۔